अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम रूहानी मरकज़ इलाज में आप सब लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ। आज का जो मौजू है वीडियो का वो ये है कि लोगों का एक ही क्वेश्चन है कि व्हाट्सएप नंबर क्यों नहीं है। तो उसके बारे में मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। ये एक शॉर्ट सी वीडियो होगी जिसमें सिर्फ़ एक जो इशू है उसको एड्रेस करना मकसद है। तो ख़वातीन और हज़रात, इसलिए नहीं रखा हुआ व्हाट्सएप नंबर कि ऑलरेडी जो हमारे नंबर हैं वो इतने बिज़ी रहते हैं कि आपको सब लोगों को पता है कि जब 3-4 व्हाट्सएप मैसेजेस आएँ तो जो पहले मैसेजेस आए होते हैं वो नीचे होते चले जाते हैं और जो नए मैसेजेस होते हैं वो ऊपर आ जाते हैं। तो बहुत से लोगों को जवाब नहीं दे पाते हम लोग, हमसे मैनेज ही नहीं होता। और फिर प्लेटफॉर्म हमने फेसबुक का पेज इसीलिए बनाया है कि एक ही प्लेटफॉर्म हो ताकि हम एक ही प्लेटफॉर्म से सब लोगों को एड्रेस कर सकें। इसके ऊपर वॉइस मैसेज की भी फैसिलिटी अवेलेबल है आप लोगों को। आप लोग यहाँ पे अपने मसला वॉइस मैसेज के ज़रिए हमें भेज सकते हैं, तो वो इसमें आप लोगों को कोई इशू नहीं है। और व्हाट्सएप हो या फेसबुक हो, दोनों ही नेट से चलेंगे और पैकेजेस सबके पास हैं। तो आप लोग जो फेसबुक है उसी का प्लेटफॉर्म यूज़ करें ताकि हमारे लिए भी आसानी हो और ज़्यादा से ज़्यादा हम लोगों के सवालों का जवाब जो है वो प्रोवाइड कर सकें। और फिर हमारी ईमेल मौजूद है। तो व्हाट्सएप हमारे लिए संभालना ज़रा सा मुश्किल है, तो ईमेल मौजूद है। ईमेल के ऊपर जो है तो आप लोग हमें ईमेल कर सकते हैं। हमें क्या चाहिए, हमें आपका प्रॉपर नाम चाहिए, आपकी वालदा का नाम चाहिए जो उनकी शादी से पहले था, जो उनके वालदेन ने रखा था, और अपना जो प्रॉब्लम है वो 1 या 2 लाइंस के अंदर आप बयान करें। तो इंशाल्लाह आपका जब नंबर आएगा तो आपको ईमेल होगी तो ईमेल पर जवाब आ जाएगा, फेसबुक मैसेंजर होगा तो फेसबुक के ज़रिए आपको मैसेज मिल जाएगा। उसमें कुछ लोग इस तरह से करते हैं जो हमारे साथ हो रहा है कि एक आदमी अगर है तो वो पूरी फिर फैमिली की तशख़ीस करवाता है, और पूरी फैमिली की जब तशख़ीस होती है उसमें और बहुत से लोग वेटिंग पर आ जाते हैं। तो फिर जब हम उनको थोड़ी देर के लिए होल्ड पे करते हैं तो वो फिर किसी और आईडी के साथ जो है तो वो बात करना शुरू हो जाते हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि जो पेशेंट है उसका नाम तो वही है ना। तो हमें ये तो आइडिया हो जाता है कि बंदे का नाम वही है, बंदे की वालदा का नाम वही है, उसका मसला वही है। तो ऐसे ही हमारे साथ डेढ़ चालाकियाँ या डेढ़ होशियारियाँ मत करें, क्योंकि उसका मकसद फोत हो जाता है जब अगले बंदे की हक तलफी हो रही हो। तो पहले ही लोग जो होते हैं वो लाइन में होते हैं, उनके नंबर लगे होते हैं, और आप जब 2-2 3-3 आईडीज़ के साथ एक ही मरीज़ के बारे में 3-3 4-4 मरतबा पूछेंगे हमसे, तो आप ख़ुद बताएं कि ये आप क्या कर रहे हैं। क्योंकि हमारी ये फ्री सर्विस है तशख़ीस की और ऑनलाइन दम की। ये हम फ्री ऑफ कॉस्ट करते हैं, किसी से कोई पैसा नहीं चार्ज करते। हाँ, जब इनफरादी इलाज की बारी आती है तो हम ज़रूर उसकी हमारी फ़ी होती है, हम जिसको ज़रूरी समझते हैं उसको अपने पास बुलाते भी हैं, उसको फ़िज़िकली पास बुला के उसको चेकअप करते हैं, ठीक है, जिसके ज़्यादा सीरियस मसाइल हों, और फिर उसको वहाँ से तावीज़ात प्रोवाइड किए जाते हैं, या कुछ जो हमारे ख़ास नुस्खा जात हैं वो उनके मुताबिक दवाई प्रोवाइड कर दी जाती है। तो उसकी ज़रूर हम लोग पैसे लेते हैं, और उसमें आपका आने जाने का सब एक्सपेंस होता है। या फिर नेक्स्ट टाइम आपको कुछ चीज़ चाहिए हो तो हम कोरियर कर देते हैं, आप रब्ता रखें हमसे तो कोरियर के ज़रिए भी चीज़ें भिजवाई जा सकती हैं। लेकिन शर्त ये होती है कि आप फिर अपना सही प्रॉब्लम बताएं। तो ये आप सब लोगों से गुजारिश है कि आईडीज़ बदल बदल के जो है ना वो आप अपना और हमारा वक्त ज़ाया मत करें, क्योंकि ऐसे बहुत से लोग मार्केट में बैठे हुए हैं जो सिर्फ पैसे लेना उनका मकसद है। ठीक है, हम उन लोगों में से नहीं हैं कि जिनका घर इन्हीं पैसों के ऊपर चलता है। इन्हीं पैसों से हम आप लोगों के लिए ही चीज़ें परचेज़ करते हैं, जिसमें ज़ाफ़रान हो गया, ऑलिव ऑयल हो गया, फिर उसके ऊपर पढ़ाइयाँ की जाती हैं, तावीज़ात लिखे जाते हैं। जिल्द के जो मरीज़ होते हैं, जल्दी अमराज वाले, उनके लिए ऑयल दम किया जाता है, उसके तावीज़ात इलादा से हैं। फालज वालों के सेपरेट हैं, गुर्दे वालों के सेपरेट हैं। तो बाकी जो जादू जिन्नात वाले हैं उनके लिए सेपरेट चीज़ें हैं। तो वो ऑफ़ कोर्स उसके लिए पैसा आता है, और वो आप जो फ़ी पे करते हो वो उसमें से उसके एक्सपेंसेस ही जाते हैं। और नंबर 2, हमारा टाइम भी जाता है, तो इस वजह से उसकी फ़ी होती है मुनासिब।
اور تیسری بات جو سب سے بڑی ہم نے یہ دیکھی ہے کہ پہلے ہم بالکل بھی چارج نہیں کرتے تھے، فری آف کاسٹ علاج کرتے تھے، لیکن لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہماری چیزوں کی قدر ہی نہیں کرتے، بالکل بھی قدر نہیں کرتے، جب کہ ہم اتنے ہفتے مہینے لگا لگا کے پڑھائیاں کر کر کے تو ایک پوائنٹ پہ پہنچتے ہیں کہ جب ہم کسی کو آگے کوئی چیز پرووائڈ کر سکیں اور وہ اثر کرے، جب وہ کام کرنا شروع ہو تو لوگ اس کو اس طرح سے بالکل قدر نہ کریں، اس کو پھینکنا شروع کر دیں، گھمانا شروع کر دیں۔ تو بھائی وہ سب قرآنی عملیات ہیں، ہم کوئی جادو کا کام یا کالا جادو یا سفلی عمل نہیں کرتے۔ تو ایسی ہماری پڑی ہوئی چیزوں کو جب بے دردی کے ساتھ استعمال کیا جائے گا تو یا تو ہم وہ دیں گے ہی نہیں، دینا ہی بند کر دیں گے۔ تو دینا بند کیا تو تب بھی تکلیف شروع ہو گئی بھائی کہ کچھ پرووائڈ نہیں کیا جا رہا، تو اس کا پھر حال یہی تھا کہ آپ ایک چیز کی قیمت پے کریں تاکہ آپ کو احساس ہو، ذمہ داری پیدا ہو کہ یہ چیز آپ نے پیسوں کی پرچیز کی ہے۔ تو یہ ساری وہ باتیں جو آپ کے سامنے، تو ابھی میں امید رکھتا ہوں کہ آپ ان سب پر عمل کریں گے، اور اگر آپ کو ہمارا یہ سلسلہ اچھا لگا ہے تو اسے شیئر کر دیں لنک کو، تاکہ اگر آپ اللہ معاف کرے اگر آپ نہیں ہیں اس زمرے میں، روحانی یا جسمانی مریض نہیں ہیں، تو کسی اور کو یہ چیز آگے پرووائڈ کر دیں، یہ لنک شیئر کر دیں تاکہ کوئی اور اس سے فائدہ اٹھا سکے اور وہ خواہ مخواہ پیسے لٹوانے کے معاملے میں اس کے اخراجات نہ ہوں اور اس کی بچت ہو سکے، ایمان کی بھی اور پیسوں کی بھی۔ جس طرح ابھی میرے پاس ایک بہن تھی، ان کا شادی کا مسئلہ تھا، تو وہ مجھے خود کہتی ہیں کہ مجھے کوئی ایسا وظیفہ بتائیں کہ میری شادی ہو جائے، تو میں نے خیر ان کو ایک نہیں دو تین وظائف بتائے، کیونکہ میں نے دیکھا کہ ان کو پرابلمز تھیں، وظائف وہ غلط پڑتی ہیں، اور پھر جس طرح سے میں نے بتایا ان ٹائمنگ کے اوپر ان کو پرابلم آ رہی تھی کہ میں اس ٹائم پر فری نہیں ہوتی ہوں۔ تو دیکھیں جو چیزیں ہوتی ہیں نا، ہر چیز کا ٹائم ہوتا ہے، وقت ہوتا ہے، تو جو ہم نے تجربات کے بعد یہ چیزیں لوگوں کو جو بتاتے ہیں پڑھنے کے لیے، ان کے جو مسائل حل ہوں جس طرح شادی وغیرہ کے، تو وہ اسی ٹائم پر وہ زیادہ اثر کریں گی بجائے اس کے کہ آپ اس کو کسی اور ٹائم پر کریں۔ تو وہ سسٹر مجھے کہنے لگی، میں نے ان سے خود پوچھا کہ آپ نے دوسرے عاملوں کو کتنے پیسے دیے ہیں؟ تو وہ خود کہتی ہیں کہ میں نے ایک کو 4,000 دیا ہے، دوسرے کو 3,500 دیا ہے، اور تیسرے کو بھی 4,000 دیا ہے، تو تقریباً یہ 12,000 ہی بن جاتے ہیں، 11,500 کی اماؤنٹ بنتی ہے، اور ان کا مسئلہ ادھر کا ادھر ہی رہا۔ اور جب میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کیا کر رہی ہیں، کون سے وظائف دیے، تو کسی نے آیت الکرسی بتائی ہے، کسی نے درود شریف بتایا، بس وہ وظائف بتائے جن کا شادی سے ہمارے نزدیک کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، باقی اللہ پاک کی کلام ہے، اس کا اثر ہوتا ہے، لیکن جو ہم نے آبزرو کیا وہ یہی تھا کہ ان کا شادی سے کوئی تعلق نہیں ہے، صرف پیسے لیے اور ان کو ذہنی طور پہ تسلی دے دی کہ آپ یہ وظیفہ کرو شادی ہو جائے گی، اور وہ 4 سال سے وظائف پڑھ رہی ہیں اور کچھ نہیں ہو رہا۔ تو بہرحال ان کو بھی سمجھانے کی ضرورت تھی، وہ ہم نے سمجھایا ہے کہ جو وظیفہ جس وقت پہ بتایا ہے آپ اس وقت پہ کریں، ایک ٹائم میں ایک سے زیادہ وظائف مت کریں، کسی میں اگر کچھ پابندی بتائی گئی ہے تو وہ مت کریں، وہ پابندی کریں، اس کا خیال رکھیں۔ اور پھر وہ مجھ سے پوچھتی ہیں کہ میں وظیفے کے دوران باتیں کر سکتی ہوں، تو بھئی یہ کیسے پاسبل ہے؟ سوری، پھر ایک اور بیچ میں کال آ گئی تھی، تو خیر وہ بھی لوگوں کو اٹینڈ کرنا ضروری ہوتا ہے۔ تو پھر میں خیر ان سسٹر کی بات ہو رہی تھی، تو پھر میں نے ان کو سمجھایا کہ آپ وظیفے کے دوران باتیں مت کریں، آپ ایک وظیفہ پراپر طریقے سے ادا کریں۔ وظیفہ کیا ہوتا ہے؟ اسماء الہی کا، درود شریف کا، دعاؤں کا ایک سیٹ ہوتا ہے، ایک مجموعہ ہوتا ہے، اور اپنی مقصد کو آپ ذہن میں رکھیں، اور اللہ پاک کے سامنے وہ وظیفہ پڑھتے ہوئے یہ دل میں، یہ زبان سے تو وظیفہ جاری ہو لیکن دل میں یہ دعا ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمارا مقصد اس اپنے اسم کی بدولت اس کو حل فرما دے۔ تو جتنے آپ متوجہ ہوں گے، جتنے اپنا فوکسڈ ہو کے آپ ذکر کریں گے، جو ہمارا بتایا ہوا وظیفہ کریں گے، تو اتنی ہی جلدی آپ کو اثرات ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ دیکھیں پانی ہر جگہ موجود ہوتا ہے، زمین کے نیچے پانی ہوتا ہے، بعض اوقات کھودنے والا اگر مضبوط ہو، طاقتور ہو، تو وہ 4-5 فٹ کھود کے بھی پانی نکال لیتا ہے، لیکن اگر کھودنے والا ہی مضبوط نہ ہو، اس کا یقین ہی نہ ہو، تو وہ 100 فٹ بھی کھودے گا تو پانی اس سے نہیں نکلے گا۔ تو پانی تو ہوگا ادھر، تو یہ اپنے اپنے یقین اور ہمت کی بات ہوتی ہے۔ تو آپ اللہ تعالیٰ کے جب اسماء پڑھتے ہیں تو یقین کریں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ذاتی و صفاتی نام ہیں، اور ان میں بہت زیادہ طاقت ہے۔ پورے یقین کے ساتھ دل لگا کے جو وظائف بتائے گئے ہیں وہ کریں، اور خدا کے لیے جھوٹے عملوں کے چکر میں مت پڑیں،
جو وقت شادی کا یا کسی اور مسئلے کا ہے اسی وقت پہ وہی کام ہونا ہے۔ تو وظائف کا مقصد برکت ہوتا ہے، تاکہ وہ کام جو ہے آپ کے لیے جتنا اگر جلدی اللہ پاک بہتر کرے تو وہ ہو جائے۔ باقی وقت جو ہے، جس وقت جو کام ہونا ہے وہ اسی وقت ہی ہونا ہے۔ کوئی بھی عامل وقت کو آگے یا پیچھے نہیں کر سکتا۔ عامل کو خدا مت سمجھیں، اس کو ایک عام انسان سمجھیں جو آپ کو صحیح ٹریک پر ڈالے، تاکہ اسماعیل الہیہ کی برکت سے، ورد و وظائف کی برکت سے آپ کا کام اچھے طریقے سے اور احسن طریقے سے انجام پائے۔ امید رکھتا ہوں کہ آپ لوگوں کی سمجھ میں یہ بات آ گئی ہوگی، اور آپ اس کے اوپر عمل کریں گے اور اس ویڈیو کو شیئر کریں گے اس نیت کے ساتھ کہ کسی اور کا بھلا ہو سکے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔